حسبي ربي جل الله ما في قلبي خير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي خير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي خير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله آپ کے صدقے میرا کا سارے جہاں کو دین ملا بیدینوں نے کلمہ پڑھا لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي خير الله نور محمد نوجوان بیٹھے ہو شرمانا نہیں ایک بار سچا ہاتھ اٹھا کے کلمے کا ورد کرنا ہے إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي خير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله وہ جو فنانِ حبشی ہے سربردی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے وہ جو فنانِ حبشی ہے سربردی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے ظلم ہوئے کتنے اس پر سینے پہ رکھا پتھر رب پر پھر بھی جاری رہا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی خیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی خیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ اور بڑا پیارا واقعہ اس شعر کے اندر باندھے توجہ نہ سماعت کریا جے سمت نبی ابو جہل گیا تہاڈی مہربانی میرا بھائی ایک بار محبت نہ آکھو سبحان اللہ سبحان ایک بار پھر گج کے آکھو سبحان اللہ سبحان سمت نبی ابو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا کر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا سمت نبی ابو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا کر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی خیر اللہ
اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپکے چپکے پڑھتی تھی اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپکے چپکے پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ تسبیح رب جل اللہ بھاگی قلبی پر اللہ محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ آپ کی صدقے اے آقا ہم کو پاکستان ملا پاکستان کا مطلب کیا اللہ تعالی ایمان اور ذوق کو اسی طرح سلام